بسم الله الرحمن الرحيم. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ. لاکھوں کروڑوں درود تریما کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. میں ہوں ڈاکٹر محمد یاسین ملک اور ایک اور رمضان پاکستان کی خوبصورت ٹرانسمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور یہ رمضان جو ہے اب ہمارے ہاتھوں سے سلکتا ہوا نظر آ رہا ہے. پہلا عشقہ مکمل ہونے کو ہے اور دوسرا عشقہ بھی گامزن ہے جو آنے قریب شروع ہوگا اور ہم سے کہ ختم ہو گیا.
इन चंद लम्हात जो हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला ने खूबसूरत लम्हात दिए हैं, इसमें हमारी क्या प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए। आज उसी हवाले से पहला सेगमेंट मैंने रखा है कि सोशल वर्कर और सोशल वर्क और उनका किरदार, और दूसरे में हम डिस्कस करेंगे बच्चों की इस्लामिक तरबियत के हवाले से। आज कुछ स्पेशल मेहमानों को मदऊ किया है। मेरी जो पहली शख्सियत है जिनको आज मदऊ किया है हमने आपके लिए, तकरीबन मेरा पिछले 10 सालों से इनसे ताल्लुक़ है। छोटा काम हो बड़ा काम हो, इससे गुजारिश करता हूँ कि मैं बंदा भेज रहा हूँ या मुझे इतने पैसे चाहिए, फलां का ये शादी का मसला है, तो उन्होंने मेरा अल्लाह जानता है कि आज तक मुझे किसी चीज़ में ना नहीं बोली। और लोग इनको आइडलाइज भी करते हैं और कुछ लोग इनके नाकदीन भी हैं, और मुखालफत और दोस्ती यानी इनके हर दोनों लिहाज से मशहूर है। हमें पहली मरतबा किसी की स्टूडियो में हैं फर्रुख खान कोकर साहब, आपको खुशामदीद कहता हूं। शुक्रिया जसीम भाई, आपको शुक्रिया, आपने इतनी प्यारी जगह बुलाया, होटल मदीन में बुलाया जी, आपको शुक्रिया। पहली बार आने किसी और हाँ जी, पहली मतलब आपके आप क्या करें डेरे देहात होते ले आकर बैठे। मेरा सारा रिकॉर्ड आप नहीं तोड़ा हुआ था तो पहली बार जी। और दूसरी शख्सियत थी यकीनन मेरे कुछ प्रोग्राम कर रही है, आप देख ही चेंज हो, इनसे भी मोहब्बत हुई और इसी वजह से हुई कि इतना बड़ा सिस्टम चला रहे हैं और कोई भी शख्स जो है वो जाए के पास ये कैसे है कि स्मार्ट कर दो। आज इन दोनों शख्सियात को बिठाने का मकसद भी यही है कि दोनों इतने अच्छे प्यारे सोशल वर्कर हैं, और अक्सर बेशतर जब मैं भी जाता हूँ फर्रुख भाई के पास तो बाय कसीर जो लाइन होती है उसमें यही होता है कि किसी ने प्लस्तर चढ़ाया हुआ है, किसी ने लाइसेंस के पेपर पकड़े हुए हैं, और भाई जितना पढ़ के और साइन करते हैं और कहते हैं इसको 15,000 पकड़ाओ, इसको 10,000 पकड़ा दो। तो यही सिलसिला जो है फ्री ऑफ कास्ट एक और शख्सियत चला रही है आकाश जवेद कॉलेज साहब, आपका इंतहाई मुस्कुर जी, आप तशरीफ लेकर आए तो आप शुक्रिया भाई साहब। पाकिस्तान अवामी की वजह से आपको हर गली गली कुचे में भी जाना शुरू हो गई है। इनके साथ तीसरी शख्सियत थी, और क्योंकि तकरीबन पाकिस्तान में 1 करोड़ लोगों की कफालत हो रही है और कफालत बीबी बेनज़ीर के नाम से हो रही है, और इनकम स्कोर बेनज़ीर इनकम स्कोर के डिप्टी डायरेक्टर हमारे साथ मिले हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सरदार आजम साहब, आज तशरीफ लेकर आए। थैंक यू वेरी मच। साथ ही मुल्क पाकिस्तान के एक बड़ा नाम नकीब पाकिस्तान, जिन्होंने काबत का फ़न मुतारिफ़ कराया, मुख्तलिफ अंदाज अपनाए लोगों, लेकिन इन्होंने मदीने का जिक्र हो या मेरे करीम आका के उसने जमात के तस्करे हों, अपनी ज़बान में ऐसे बयान किए कि दिलों में वैर हो गए। जनाब साहब आपके बहुत बहुत शुक्रिया आशिफ वगैरह, और जिस खूबसूरत आवाज़ से आप मुज़य्यर हो रहे थे, ये आवाज़ आपको मेरी हर ट्रांसमिशन में नजर आती है पिछले कई सालों से। आपको बहुत बहुत शुक्रिया जकाई साहब, शिफावी का सलामत रहे, अल्लाह तबारक व तआला मज़ीद दोख शौक नकली अता फरमाए। भाई मदीने का जिक्र करें और फिर हम फर्रुख भाई से शुरू करते हैं सोते मर्द के हवाले से। बिस्मिल्लाह, माइक दे दीजिए। माशाअल्लाह जी, बहुत खूबसूरत प्रोग्राम है और खिलावत भी बड़ी खूबसूरत हुई और मेहमान भी हमारे बहुत प्यारे आए। मैं तो चाहूँगा कि जनाब जो है मेहमानों से ज़्यादा गुफ्तगू हो जाए। मदीने का जिक्र तो देखिए, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने और मेरे जद्द हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो खलीलुल्लाह है, उन्होंने मक्का को हरम बनाया और मैंने मदीना को हरम बनाया। और अब जो है जो मुसलमान है जिसके दिल के में ईमान है, वो जब तड़पता है तो या मक्का शरीफ के लिए तड़पता है या मदीना शरीफ के लिए तड़पता है। रमजान शरीफ का महीना है, हर किसी की तड़प होती है अल्लाह ताला उसे अपने घर की, अपने महबूब के घर की हाज़िरी नसीब फरमाए। एक शेर पढ़ लेता हूँ, उसके बाद हमने बात कि पीर सैयद नसीरुद्दीन शाह फरमाते हैं कि इलाही दिखा फिर तैयार मदीना, इलाही दिखा फिर तैयार मदीना, कयामत है अब इंतजार मदीना, कयामत है अब इंतजार मदीना, नजर आएंगे सबसे गुब्बत के जलवे, नजर आएंगे सबसे गुब्बत के जलवे, जरा सब्र ए बेकरार मदीना, नसीर अपनी कोशिश नहीं काम आती, बुलाते हैं खुद ताजदार मदीना, बुलाते हैं खुद। पहले तो ये बताएं कि बचपन के रोज़े और आज के रोज़े में फ़र्क क्या है? हाँ, बचपन के रोज़े तो ज़्यादा अच्छे थे, वालिदैन के साथ गुजरते थे, उसमें का अपना मज़ा होता है, बच्चों का ईद का वेट होता है, अब जिम्मेदारियाँ ज़्यादा है, उसमें ज़्यादा मज़ा था। उसमें ज़्यादा मज़ा था। तो सबसे जो मेन चीज़ आज रमज़ान में आप मिस करते हैं वो क्या रहा? वालिद का साथ बैठ के रोज़ा अफ्तार करता था मैं, ज़्यादा टाइम उनके साथ गुजरता था, फिर तक का इकट्ठा होना। अब रोज़ा में उस तरह गैदरिंग नहीं हो सकती, सब अपनी लाइफ में बिजी हैं, सोशल कामों में बिजी हैं, जैसे किसी भी हद तक बिजी हैं, सबका इकट्ठा होना। रमज़ान का मतलब ये होता था कि एक टेबल पे एक जगह आप भी सुने दस माह तो फिट लगाए हुए आपने,
جی چھوٹے چھوٹے لگائے ہوئے کافی دن. جی تو وہ اتنے بڑے بڑے دسترخوان ہیں تو لوگ تو اکٹھے آپ کر ہی لیتے ہیں. تو لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں والد صاحب کی کمی واحد فیل ہوتی ہے. وہ ہم ٹیبل پہ اس ٹائم بھی خان ڈیرے پہ 4 ہوتے تھے لیکن ہم لوگ آپس میں ایک ٹیبل پہ ہوتے تھے. بچے تھے, انتظار ہوتا تھا, ہر چیزیں کھاتے تھے. تو اب تو فوڈ کانشیس بھی ہو گئے ہم لوگ. تو وہ کون مزہ تھا. بچپن کا اگر کوئی روزہ یاد ہو یا کوئی ایسی چیز یاد ہو کہ یار آج بھی میں اس روزے کو یاد کرتا ہوں, یا کوئی ایسی افطاری جو والد صاحب کے ساتھ کی ہو, ہوتا ہے نا کبھی کوئی مار کوئی ڈانٹ ٹپڑ یا کوئی محبت ایسی کی جو والد صاحب کے ساتھ ابھی بھی یاد آتی ہو. حسین بھائی خان صاحب کی جو شخصیت تھی وہ ڈانٹتے نہیں تھے بچوں کو, اولاد کو ڈانٹتے نہیں تھے. انہوں نے بڑی اچھی طریقے سے کیا جو آگے ہم یہی کام کر رہے ہیں. ہاں ہر روزہ نہیں سب گزارا ہے یادگار ہے. اور جو قید میں گزارے ہیں وہ بڑے سخت روزے بھی تھے. وہ آپ اس کو کہہ لیں وہ بڑا سخت ٹائم تھا جس ٹائم وہ بیمار بھی تھے. خود بات کو دیکھیے تو بتائیں کھانے کے روزے میں اور گھرانے کے روزے میں کیا فرق ہے. بہت فرق ہے نا جی. قید کسی طرح کی بھی قید ہے, اللہ بچائے سب کو قید سے. اور آزادی کا روزہ آزادی کا بہت فرق ہے زمین آسمان کا. میں اتنا کہتا ہوں. میں نے سنا ہے آپ کی تو وہاں بھی کہہ رہے ہیں بڑے دمبے شمبے بکرے شکرے ہریانہ میں کتنا آپ کا سکون بولا اتنا تو اپنے ڈیرے پہ بھی نہیں. کھانا افطاری وہاں پہ پوری جیل کو ہم کھاتے تھے 7,000 بندے کو. 7,000 روپے. اس میں ہم لوگ ویجیٹون مکس کرتے تھے. تو اس میں ابھی بھی افطاری جا رہی ہے ابھی بھی. تو وہاں پہ جب تک ہم ہیں تو 7,000 پورے بندوں کو افطاری دیتے رہے. تو اس کی دیکھ بھال کرنا, خود دیکھنا, ان کو فروٹ تک دیکھنا. 7,000 جی ایک فروٹ کا کیلا ایک دفعہ خراب ہو گیا ایک پیس. تو خان صاحب نے وہ کچھ کہتا کہ واپس بھیجا اور نیا منگایا. یعنی 7,000 بندوں میں سے مطلب انسان چیک اینڈ بیلنس رکھتے تھے کہ وہ کالا نہیں ہو اس دیشتی ہوئی کی جو بندہ لا رہا تھا. تو ابھی بھی دسترخوان لگائے میں مزہ آتا ہے. اپنے سے اچھا لوگ کھائیں, جیسا میں کھاؤں گا اسی طرح لوگ کھائیں گے. حکران رویت خواجہ صاحب تعارف ہے آپ کا؟ دوست ہیں میرے بھی بھائی میرا بڑا پیار ہے میرے پاس. کل ڈلیوری بھی آئے ہیں, ملاقات بھی رہتی ہے, میرا رابطہ بھی رہتا ہے. میرے بھائی ہیں, دوست ہیں میرے. میں یہی کہتا ہوں کہ اگر اتنی محبت بھی ہے دوستی بھی ہے تو راول کی طرف بھی پیشنٹ کا منہ ہوتا ہے, جدھر پیسے آپ کا دینا کام ہے جدھر مرضی مریض لے جاؤ. نہیں میں ان کی طرف سے سامنے بیٹھے ہیں. ان کی پہلی ملاقات جب میری ان کے ساتھ ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے آفر کی تھی کہ کبھی بھی کوئی بھی مریض ہے میری طرف سے فیس آپ مجھے کال کریں گے, اور جب وام آتی ہے تو میں اپنے دوستوں یاروں کی طرف ہی بھیجتا ہوں. وہی ان کا لاڈ کرتے ہیں. سلنسس کا بہت مسئلے ہیں لوگوں کو, پینک سے بہت ایشوز ہیں. ہر بندہ ڈپریشن میں ہے, ہر بندے کو اپنے لحاظ سے ٹینشن ہے. میں نے کہتا ہوں پوش بندے کو اپنی طرح, غریب بندے کو اپنی طرح, ہر بندے کو ٹینشن ہے. کچھ زمانے میں کوئی نہیں ہے. تو جب بھی میں نے کال کروں آ کے پیمنٹ نہیں لیتے. تو میرے دوست ہیں, بھائی ہیں میرے. صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ آگے بتائیے گا. چلے آپ پہلے تو ان کی ذات پہ بات ہو جائے نا. آپ پہلے بچپن کے روزے کا بتائیں, کل ان کی دوستی کا بتائیں کہ آپ ان کی دوستی کا اتنا لحاظ کیوں رکھتے ہیں, مطلب کیوں آپ فری آف کاسٹ پیشنٹ کا علاج کر دیتے ہیں. دیکھیں جس جگہ رہنا ہوتا ہے اور دوستوں میں یہی چیز ہی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے دکھ درد پرابلمس میں شریک ہوں. تو ایک انسان اگر اتنا زیادہ اور لوگوں کے لیے سوچ رہا ہے اور اتنا زیادہ ان کے دکھ میں شریک ہو رہا ہے تو ہم بھی تھوڑا سا حصہ ڈال لیں جتنی ہماری طاقت ہے. تو اس لیے لوگ آتے ہیں نام لے کے اور الحمدللہ ان کے لیے اسٹینڈ کرتے ہیں. ویسے آپ نے بچپن کے روزوں میں تنگ ہوتے تھے یا ٹھیک روزے تھے؟ بچپن کے روزے معلوم نہیں ہوتا تھا کہ روزے کی طاقت کتنی ہے. اور وہ ہمارے اس وقت بڑے گھر ہوتے تھے بہت زیادہ, تو بھینسیں ہوتی تھیں. تو میں جا کے روزہ رکھ کے جب پیاس لگ گیا تو سیدھا بھینس کا دودھ پی سکتے تھے. تو پتہ نہیں ہوتا تھا. اندر آ کے امی سے کہتے تھے جناب روزہ ہمارا ہے. روزے کے ٹائم پہ نہیں بتا دیتے تھے کہ ہم نے وہ بھینس کا دودھ پیا. تو چھوٹے ہوتے تھے تو والدہ بتا دیا کرتی تھی. بٹ وہی بات ہے کہ اب ذمہ داریاں ہیں, لوگوں کی ذمہ داری ہیں, تکلیف ہے, دکھ ہے. رات کو شاید اپنی ذات کے لیے تو انسان بڑے سکون سے سوتا ہے, لیکن جب اپنی قوم اپنے لوگوں کا دکھ دیکھتے ہیں تو پھر اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں. اچھا آپ تو ماشاءاللہ نرسنگ کالج بھی بنائے ہیں آپ نے, MBBS BDS پتہ نہیں کیا کچھ کروا رہے ہیں, ٹیکنیکل ایجوکیشنز اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ. میں نے اس دن پروجیکٹ آپ کے پڑھے تو میں حیران رہ جا بھی. تو ہوتا نہیں ہے کہ بڑے ٹینشنز نہیں ہوتی, کوئی فیس کم دے رہا ہے, کوئی زیادہ دے رہا ہے, کس کی معاف کرنی ہے, کبھی بلڈنگ کا ایشو ہے, بڑے کول اینڈ کام اور مسکراتے رہتے ہیں آپ, کیا وجہ ہے اس مسکراہٹ؟ میرا چیزہ یہ ہے کہ جو لمحہ اللہ تعالیٰ نے میری ذات کو پیسے کے لیے لکھا ہوا ہے وہ کوئی روک نہیں سکتا, اور جو نہیں آنا وہ دے نہیں سکتا. یہ میرا عقیدہ ہے.
تو جس کے پاس جتنا ہے ٹھیک ہے، نظام چلانا نظام چلنے اور کرتے ہیں، اور یہی خدا نظام چلاتے ہیں. جیسے میں ایک بات کرتا ہوں کہ ہم سب لوگ بہت اچھا کام کرتے ہیں، کرتے ہیں، پر بہت اچھا کام کر رہے ہیں کہ ہم ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں، لوگ آتے ہیں، ان کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ اس کی ریٹرن میں اللہ تعالیٰ کتنے پرسنٹ ان کو دے رہا ہے، کہاں سے دے رہا ہے، ان کو نہیں پتا. یہی حساب ہم لوگوں کا ہے کہ ہمیں نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ ایک مریض وہ آپ اگر صحت یاب کرتے ہیں، ایک جان بچاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہماری کتنی برکت پیدا کرتے ہیں. پر بھی کیوں سوشل ورک کرتے ہیں آپ؟ اچھا تھا زمینوں پر بار بار دنیا گھومتے، آپ یو پی کی نیشنلٹی بھی ہے، دبئی میں بھی ہے، ماشاء اللہ جدہ میں بھی فارم ہاؤس ہے آپ کا، ٹھیک ہے. پھر نظام تھا یہ جو پیسے ادھر لگاتے ہیں گھومنے پھرنے سے لگا دیا کریں. سین بھائی یہ میں کہتا ہوں یہ بلڈ میں خدمت کرنا یہ ہمارے خون میں. دادے سے بھی کام شروع ہوا ہے، بکر دادا سے، دادا سے، وہ سب کی قبریں پر بہت طور سے. تو یہ ہمارا جدی میرے بلڈ میں آ رہا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے خون میں میں رہ ہی نہیں سکتا. جیسے کوئی اسلام کے بارے میں کوئی ٹاپک پھر جائے تو پیر ہو جائے میں جواب دیتا ہوں. میں رات کو بھی رزقی گزار سکتا ہوں کسی کمرے میں، ایک منٹ لوگ روموں میں نکال رہے ہیں، نہیں مجھے کانٹروورسی میں پڑھنا چاہیے لیکن میں پڑھ جاتا ہوں، اسے برداشت نہیں ہوتا. پھر یہ چیزیں میرے بلڈ میں میں سمجھتا ہوں میرے والد کی طرف سے ہیں. یہ جو غصہ کر جاتے ہیں بعض دفعہ یوٹیوبرز کے اوپر، بعض دفعہ کسی اور کے اوپر، یہ بھی غصہ آتا ہے. لیکن یسین بھائی بات معاشرت ہے کہ میری ذات پہ کوئی اس نے آج تک بات نہیں کی، پہلی تک میں پہ ذات پہ اٹیک نہیں ہوا. معاشرے کی بات آئے گی، اسلام کی بات آئے گی، اپنے ملک کو ٹھیک کرنا. ہمیں اندرونی خطرات یہ ہے نا باہر کے خطرات کے علاوہ. پھر میں کبھی بھی والے پاکستان کو ڈاؤن نہیں دیکھ سکتا. میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ دوسرے چینل ہمارا کسی بات میں مذاق بنائے. ہاں انڈیا کو بھی آپ بڑا کرتے ہو. کوئی گورا کلچر یہاں آئے، لیکن جو اسلام کو تھریٹ دے گا سامنے کون پھر میں نہیں دیکھتا. وہ پنڈت ہے یا ایکٹر ہے یا کوئی بھی ہے، وہ ہمیں نہ چھیڑے، ہم انہیں نہیں چھیڑتے. سیدھے سے میرا لاجک ہے، میری طرف سے پہلے نہیں آپ انڈیا کا رات کو جو چیمپئن ٹرافی تھا تو بہت ساری ٹویٹس میں آپ میں بھی ذکر تھا کہ وہ پاکستان کو نیچے دکھانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کہیں نہ کہیں آپ کو بھی وہ کہہ رہے تھے کہ اپنی ٹیم سے بالیں. تو کیا کہ میرٹ کا قتل عام نہیں ہے پاکستان میں جس وجہ سے آج بھی مسئلہ یہ ہے ہو رہے ہیں؟ بہت سے ایشوز ہیں. ابھی اس سب میں اس پہ کہوں گا تو پھر میرے پاکستان کا نام وہ نیچے جائے گا. ایشوز ہیں، حل کرنے چاہیے، لیکن میں نے تو سچی کچھ ٹویٹس نہیں پڑھے. آپ مجھے فارورڈ کرتے تو میں دیکھتا، میں نہیں دیکھے. میرے کو الجیت کے الجیت نام ہے، اس کا ٹویٹ رات کو غصہ تھا، اس کو مینشن کیا ہوا تھا آپ کو. تو پنڈی کا جو ڈون ہے اس کے حوالے کر دو. ویسے ڈون ہیں آپ؟ اچھا ڈاؤن، اچھا ڈون ہے اچھا ڈاؤن، لوگوں کی خدمت کرنے والا. دیکھیں نا ہر چیز سے دو مت کر لیں، سافٹ دل رکھنے والا، لوگوں کی مدد کرنے والا. لیکن کسی کا زیادتی ہو چپ رہنا بھی نہیں ہے اسلام میں. یا میں دین بیٹھے ہیں پوچھ لیں، کسی طرح کسی جگہ آپ کو فزیکلی بھی ہونا پڑتا ہے، صرف دعاؤں سے کام نہیں چلتا، آپ کو محنت بھی کرنی پڑتی ہے. بندے سے بھی ویڈیو پڑ جاتے ہیں. دیکھیں نا کسی بزرگ کو مار پاڑی ہو، کسی غریب کو قبضہ ہو رہا ہو یا کہ ایسا ایشوز ہو تو وہ لوگ باتوں سے نہیں مانتے. مطلب آپ کسی کی، اب میرے سامنے میں رش آ رہا ہوں، اب ہوتا ہے میں تھوڑا رش جیسے لیٹ بھی ہوں، کسی کی بزرگ سے لڑائی ہو رہی ہو، نوجوان اس کو پاڑے ہو، تو وہ میری باتوں سے تو نہیں سنیں. یہ تو میں نہیں برداشت کرتا صاحب. میرے لیے ہاتھ وجود میرے بزرگوں کی طرح، میرے بڑوں کی طرح. میں تو نہیں دیکھ کرتا. میں نے ایک عید اپنی اچھا کیا، والد صاحب نے زندگی میں ہر چیز سکھا دی. مجھے پہلے جب وہ پتہ لگا کہ اولڈ ایج ہاؤس بھی پاکستان میں ہے، میں سوچا چاہیے انگلینڈ میں یا گھوڑا کلچر میں. مجھے نہیں پتا تھا کہ پاکستان میں یہ چیز چاہ رہی ہے. میں نے پھر وہ چیز سیکھی نا، میں پک کرتا ہوں کوئی چیز. تو میرا غلط ہے بھی عالم دین، بزرگ لوگ، بڑے لوگوں جن سے میں کچھ ایک فکرہ ہی سیکھ لوں، ان کے ساتھ گزرا جی. اب روڈ پہ کسی کو بزرگ کو مار رہے ہو، فقیر کو مار رہے ہو، عورت کو مار رہے ہو، ہم لوگ دیکھ تو نہیں سکتے. اس لیے تو آپ کو جتنا بھی آپ اٹیک جس کے ساتھ آپ لڑو گے اس کا اٹیک تو آپ کو لگے گا نہیں. اچھا حکام صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں سوشل ورک کرنا آسان ہے یا مشکل ہے؟ کیونکہ اکثر سوشل ورکر کے بدان بھی بڑے لگ جاتے ہیں کہ یہ تو اپنا جی اردو سیدھا کر رہا ہے، یہ ہے وہ ہے. میرے ذہن میں انکم سپورٹ والوں کو آج میں بعد میں چھیڑنا کھا لے 2000 آپ کو چھیڑ لیا. تو بتائیے گا کہ کیا یہ پاکستان میں بدنامی کا بھی باعث بنتا ہے سوشل ورکر کا؟ سم ٹائم، لیکن زیادہ تر جو لوگ سوشل ورک کرتے ہیں وہ دل سے کرتے ہیں، اپنے ثواب کے لیے. اپنے دیکھیں ہر انسان کو ایک لالچ ہوتا ہے، اور وہ لالچ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ آنے والا جو یہ زندگی تو عارضی ہے، جو ایکچوئل زندگی ہے وہ مرنے کے بعد ہے. تو آئی تھنک کہ ہر انسان کو یہ بڑا کلیئر ہے
اور یہ سوشل ورک جو تھوڑا کرتے ہیں, کچھ زیادہ کرتے ہیں, کچھ اپنی کیپیسٹی پہ زیادہ ایکسپینڈ کرتے ہیں, تو وہ ہر کوئی اسی مقصد کے لے کر ہوتا ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ثواب ملے, ان میں زیادہ سے زیادہ بہتر وہ ان میں کامیابی ہو. تو دس از دا ریزن. باقی لوگوں نے بات کرنی ہے تو وہ کریں. اچھا یہ ایک اور بات بتائیں کہ یہ جو ہمیشہ غریب کی بات کرتا ہے وہ خود کیوں امیر ہو جاتا ہے؟ چلے جو امیر ہیں وہ تو امیر ہے اسکار سے, کچھ لوگ ہم نے دیکھے محلے داری لیول پہ کہ وہ جب زکوٰۃ فنڈ اکٹھے کر رہے ہوتے ہیں وہ خود امیر ہو جاتے ہیں, غریب جو محلے کے غریب ہیں وہ وہیں غریب رہتے ہیں. اصل میں بیسیکلی تو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں یہ, اور پالیسیز یہ جو ہمارے 85% عوام ہوتی ہے یا 80% عوام ہے جو اس لیول تک نہیں پہنچ سکتی, اس کے لیے گورنمنٹ کی پالیسیز کو بہتر ہونا چاہیے اور ان کی پلاننگ ہونی چاہیے. تو وہ وہاں تھوڑی سی کمی بیشی ہوتی ہے جس کی وجہ سے عوام پھر غریب تر غریب ہوتی جاتی ہے. پر بھائی اسلامی پوائنٹ سے آپ کو دیکھا گیا تو میں نے آپ کے پیچھے نماز بھی پڑھی ہے, آپ نے جماعت کرائی ہے, یہ سارا چینج آپ میں کیسے آیا؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ کے گھرانے کو مذہبی گھرانہ نہیں سمجھا جاتا. آپ کے والد صاحب بھی جو تھے وہ ٹھیک ہے نماز پڑھتے تھے, لیکن یہ جو آپ ہر دوسرے دن عمرہ کرنے چلے جاتے ہیں, لوگوں کو عمرہ کرواتے ہیں, مذہبی نالج اور مذہبی بحث بھی آپ بڑی اچھی کرتے ہیں. میں نے 2 دفعہ آپ کا پوائنٹ جانا, تو یہ فرمائیے گا کہ یہ آپ نے کوئی استاد رکھا ہوا ہے یا کیا سلسلہ ہے؟ کتابیں پڑھتے ہیں آپ یا ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں؟ قید میں بہت کتابیں پڑھی, باہر آ کے اپنے دین سے بہت ملا, حافظ قرآن بچے سے بھی سیکھ لیتا ہوں, کسی کو فالو نہیں کرتا. کچھ چیزیں سوشل میڈیا پہ اچھی پک کر لیتا ہوں, مسلم بخاری سے خود جواب ڈھونڈ لیتا ہوں, قرآن مجید میں بہت سے سوال جواب ہیں وہ ڈھونڈ لیتا ہوں, بس چیزیں اچھی پک کرتا رہتا ہوں. لیکن جو سینٹک ہے, مطلب جو غلط حدیث نے سوشل میڈیا پہ کئی زیادہ دن بیٹھے غلط حدیث, آپ اس میں مسلم بخاری صحیح بخاری خود چیک کر لیں, پڑھ لیں. پڑھائی بہت کی ہے جی, شوق بھی رہا ہے. خان کا میرے والد صاحب جیسے نہیں, ہماری جو گھر کی مسجد ہے نا یاسین بھائی, اس میں شروع سے ہم نے خود ہی اذان دی ہے. ان سے ہم سوشل میڈیا نہیں کرتا, اتنا لگاتے رہتے. اب تو یہی بات آپ لگاؤ گے تو آپ پر لوگ آئیں گے, مطلب اب میں لگاؤں گا کہ یہاں پہ فری تاریخ انہیں پتہ لگے گا, ویسے خواب تو نہیں آئے گا. کسی کو لگاؤں گا کہ میڈیکل کا مسئلہ ہے, کسی کو لگاؤں گا کہ یہ مسئلہ ہے ڈائلسس کا, تو لوگ عوام تب آئے گی. سوشل میڈیا ہماری ضرورت بھی ہے اگر اچھا استعمال کریں تو. شوق نماز میں بچپن سے پڑھتا ہوں. آپ کا ڈیرے کئی دفعہ آپ نے روزے رکھے ہوئے, ایک دم بندہ جو جاتا ہے پھر اس کو تکلیف ہوتی ہے. جو لوگ, میں کہتا ہوں کہ اب پوری زندگی ایسی گزارنی چاہیے جیسے رمضان کا مہینہ ہے. مطلب رمضان کے بعد تو یہ کہیں نہیں لکھا کہ فرض نماز معاف ہے. فرض نماز تو جنگ میں معاف نہیں تھی, کسی کو معاف نہیں تھی. یہ تو کانسیپٹ تھوڑا ایسا ہونا چاہیے کہ اب آپ نفلی روزے رکھتے ہیں تو آپ کو یہ روزے پتہ ہی نہیں لگتے ہوں گے, ایک دم آپ کنورٹ ہو جائے نمازیں شروع کر دیں, ایک دم عمر پہ جائیں نماز شروع, تو وہ تکلیف دہ چیز ہے. تو پہلے بھی پڑھے, پہلے آپ کو معافی تو نہیں ہے. یہ کون سا ڈون ہے جو نماز کا بھی مشورہ دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ساری دیکھیں جی, میں تو اس کو ڈان بدماش مانتا بھی نہیں جو اللہ کا بھی لکے نا, وہ تو انسان ہی نہیں ہے نا. میں نے ایک چھوٹا سا فکرے سے, میرا ایک دوست برسٹر ہے وہ چینج ہو گیا. میں سے کافی ٹائم نماز کا کہتا تھا, لیکن وہ کہ مسلمان اور کافر میں فرق نماز میں. نماز اپنی جگہ نماز ہے, ترقی ہے. میں وہ کیسا بدماش ہے یا ڈان ہے یا جو لفظ مرضی کہہ رہے, جو اللہ کا نہیں جھکتا وہ پھر انسان تو نہیں ہے. اگر آپ کو خود کو اطمینان دینا کہ میں اپنے آپ کو جی سوشل ورکر بول ماننا چاہتا ہوں, ڈان, خان, مطلب کون سا ایسا لفظ ہے جس میں آپ کو لگتا ہے, یا بھائی, یا کچھ بھی ایسا لفظ جس میں آپ کو لگے کہ یار مجھے میرے دوست یہ بلایا کرے, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے؟ اچھا, اس پہ میں کنٹروورسی رہنے دیتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ سب جو مرضی سوچتے رہے, مطلب ہمارے بارے میں چلو سوچ رہے ہیں, اس دور میں یہ بڑی بات ہے, تو یہ سوچتے رہے. میں کہتا ہوں دیکھیں نا نسیم بھائی, جو اللہ سے وفادار نہیں ہو میرے ساتھ وفادار نہیں ہوگا. میں کیسا بندہ ہوں, میں سے آپ کہہ رہے ہیں ڈان تو بڑی دور یا بدماش بڑی دور یا کوئی بھی لفظ دے رہے, بڑی دور کی بات ہے, لیکن میں سے انسان ہی نہیں مانتا جو نماز نہ پڑھے. جی میری کیٹیگری میں بندہ نہیں آتا, میں اسے بزدل مانتا ہوں. جو پنجانا, ہاں, جو نماز نہ پڑھے میں اس کو نہیں مانتا. تو میں ویسے آپ سے ایک سادہ سا سوال بتائیں کہ جماعت کرانے کا خود شوق پڑا ہے یا بس ایک سلسلہ بنا کبھی ہوتے ہیں نا. میں بھی اکثر ابھی یہ آج رمضان ٹرانسمیشن ہوئی ہے تو ادھر ہم جب اکٹھے ہوتے ہیں تو کوئی مولوی صاحب, علامہ صاحب مجھے کہہ دیتا ہے کہ تسی جماعت کرو. مطلب میں ویسے کراتا نہیں, میں ڈر دیتا ہوں, میں کہتا ہوں نہیں آپ کریں. آپ کھڑے ہو جاتے ہو, آپ بڑی اچھی ماشاء اللہ قرات بھی کرتے ہیں. یہ کہیں سے سیکھا, کسی نے کہا, یا آپ کو بھی؟ نہیں, پہلے تو کوئی اگر مجھ سے بڑا ہے, بزرگ ہے, یہ عالم دین دیے, یہ کوشش کرتا ہوں اس آگے کھڑا کریں, ان آگے کھڑا کریں. میں کبھی بھی کوشش کرتا ہوں پہلے سب سے پوچھتا ہوں کوئی پڑھا ہے,
خود اس لیے کہ کئی نوجوانوں کو پڑھائیں، کئی دوستوں نے جانوں کو شروع کرائی، تو اس لیے مجھے خود جماعت میں، لیکن اگر میرے پیچھے کبھی بزرگ ہوگا، مجھ سے بڑا ہوگا، جس سے زیادہ علم ہوگا، کبھی بھی میں اس کے آگے مان نہیں پاؤں گا، کوشش کروں گا وہی پڑھائیں۔ اس میں کچھ نعت دو اقوال مدینے سے بلاوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، یہاں نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا یہ بلوا رہا ہے، مدینے والا یہ بلوا رہا ہے۔ اور اسی بھائی یہ شعر آپ کی نظر اور فرق بھائی کی نظر نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں، زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے، زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے، اور یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے۔ سوشل ورکر کو کیسا ہونا چاہیے؟ اب آپ نے وہ جو ہے نا لائن اختیار رکھنی ہے، اور وہ حکم جیسا ہونا چاہیے، یا پھر حقان جبیر خواجہ صاحب جیسا ہونا چاہیے؟ وہ صحیح کرتے جا رہے ہیں، یہ پیسے دیتے جا رہے ہیں، پیسے اکثر و بیشتر مطلب کچھ آ جاتے ہیں پیشہ ور سوشل ورکر کے استعمال کرنے والا، ہر جگہ انہوں کو جانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے میں ایک واقعہ بھی سنا دوں، خان صاحب زندہ تھے اور خان صاحب کے پاس ایک لمبی لائن تھی، بندہ پلسٹر کروا کے آیا، حاجی خان کوکر صاحب پلسٹر کروا کے آیا، اور خان صاحب کو یہ معلوم ہو گیا اس کا پلسٹر دیکھ کے کہ یہ جان اس کے بہانہ بنایا ہوا، یہ بڑا مشہور بھی ہوا تھا، بعد میں اس جگہ موجود تھا، انہوں نے کہا میں ادھر آؤ تو رکے، آپ کی ادھر آئی میرا تو جو ہے ان کا پی ایس ہے، رکے ادھر کا پلسٹر ادھر آ، وہ بڑا مشہور بھی ہوا، ہم موجود تھے وہاں پہ، تو وہ مجھے اینکر کہتے تھے، خان صاحب اینکر تم ادھر آپ ویڈیو بناتی ہے، وہ سارے ہم موجود تھے، تو مطلب اکثر بیشتر ان کی بڑی جنمٹ تھی، میں نے دیکھا ہے، ان کو پتہ لگ جاتا تھا کہ یہ ضرورت مند ہے اور یہ فراری ہے، تو بتائیے گا کہ یہ جو دور دراز سے لوگ آ جاتے ہیں ان کا اسپیشل ورک ٹھیک ہے یا ان کا ٹھیک ہے؟
जी बहुत शुक्रिया, आज हमारे खुशी है, तो हम चाह रहे थे कि इन्हीं को वक्त दिया जाए। चलो मैं एक ही बात कर देता हूँ। देखिए ये माकूल ये फरमान, और आपने सुना होगा कि मोमिन जो है वो इबादत से नहीं पहचाना जाता, बल्कि मामलात से पहचाना जाता है। इसलिए जो है देखा ये जाता है कि मोहल्ले में जिसके बाद रहता है वहाँ पर लोग उसके बारे में क्या कहते हैं। सबसे बड़ी बात है, और खान खोकर साहब हों या डॉक्टर साहब हों, जो भी हों, यकीनन इनके दिल पे जो जज्बा खिदमत खलक पैदा हुआ है, वो इन्होंने कुरान करीम की तालीम, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा, और उधर से मेरे के दिलों में इस तरह को अल्लाह ने हमारे बुजुर्गों ने इस पर बहुत करीब साथ विरासत मिलती है। तो ये बड़े खुश नसीब हैं कि इन्हें अपने बुजुर्गों से ये चीज़ मिली है कि लोगों की खिदमत करें। और फिर मैं आप ही बात कर लूँ, हम चाहते हैं कि उन्हीं को टेंशन ज़्यादा देख लीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने भी लेता हूँ सुनाता हूँ कि सुनिए, देखिए इक्कीस है कि क़यामत के दिन बहुत सारे खुश नसीब ऐसे होंगे जो अल्लाह के अर्श के साए होंगे, जिस दिन और कोई साया नहीं होगा। और उनमें से एक शख्स वो होगा जिसने, मेरे नबी फरमाते हैं, जिसने मेरी किसी उम्मती की तकलीफ को दूर किया होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह के चुने हुए लोग हैं कि जो अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते हैं। और मेरे नबी का फरमान ये भी है कि अल्लाह की ये मखलूक है, ये अल्लाह का कुब्बा है। तो जिस तरह आप किसी फर्द की, किसी घर वाले की, किसी घर के किसी फर्द की आप खिदमत करते हैं, खुश करते हैं, तो आपका फर्द खुश होता है। इसी तरह जब आप जो है अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते हैं तो अल्लाह खुश होता है। मैं चाहूँगा कि आज जो है जरा फिर खुद से ज़्यादा सवाल करें, क्योंकि जो है बहुत सारे काम करते हैं। और एक सवाल एक है फर्क साहब से ये सवाल होता, जिस तरह आप जो है लोगों की खिदमत करते हैं, हमने कई दफ़ा डेरे पे देखा कि ज़रूरतमंद आते हैं और आप उनके लिए जो भी होता है इंशाल्लाह आप कर देते हैं। लेकिन सवाल ये है कि जिस वक्त आप किसी बंदे दुखी को खिदमत करते हैं, वो खुश हो जाता है, तो उसके बाद आपकी कैफियत क्या होती है, आपके एहसास क्या होते हैं? मैं शॉर्ट में ये कहूँगा कि मुझे सुकून से नींद आती है जी, सुकून से मुझे नींद आती है। जिस दिन सदका ज़कात या किसी की मदद या हेल्प या हाथ बटाना, इवन मदद में तो आप 100 रुपया भी दे दें, जो लाख रुपये दे दें, एक पत्थर रास्ते में से हटा दें, मैं सबको मदद में गिनता हूँ। किसी को पानी पकड़ा दें, ये भी कहते हैं, लोग कहते हैं आप नहीं है, और मदद के और बड़े तरीके हैं। तो मैं सुकून से सोता हूँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। इस ज़माने में आप देख लें, मुझे कल का नहीं पता होता कि कल कैसे ये मामला चल रहे हैं, क्या होना है। हम जिस लोग सीधे चलते हैं ना, हमें इश्यूज़ बड़े आते हैं, हम आए दाएँ शायद शॉर्टकट ही मारते हैं, मतलब आए दाएँ शायद शॉर्टकट के बड़े तरीके हैं पैसे कमाने के, उस तरह कमाने नहीं। इस बात को आगे बढ़ाते हुए पूछने कि आज तक कौन सा ऐसा एक काम है सोशल जिसके बाद कहा हो कि यार फरोखा के मजा ही आ रहा, मतलब दिल में खुद को अप्रिशिएट कर रही हो। डॉक्टर साहब आपसे भी सेम सवाल है कि कोई फाउंडेशन खड़ी की हो या कोई आप तो माशाल्लाह डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, आप भी कह रहे थे कि एक ऐसा काम दोनों को जो आप हैं कि हमारी गुड बुक पे ना सबसे ऊपर। हाँ, सोशल काम तो सारे ही अच्छे हैं। बस ये पानी का जो भी शुरू किया ना, फिल्टर प्लांट्स का, तो मैं जब उठता हूँ तो मैं सारे कैमरे लगे जहाँ जहाँ मैंने लगाए हैं उसमें कैमरे लगे। कई दफ़ा तहज्जुद में आँख खुलती है, फजर में, या किसी भी टाइम रात में पहले। ऐसा स्वाब है कि लोग भर के लेके जा रहे हैं मेरे, बड़े बड़े से कुछ लोग आते हैं, बड़ी बोतल लाते हैं जो दिन के टाइम नहीं आते, वो रात को लेके जाते हैं। ये मुझे बहुत पहले कर देना चाहिए था। फिर पानी के फिल्टर प्लांट्स मैं डेरे के बाद लगाए हैं, ये मैं हर जगह वो कैमरे में देखता हूँ, स्क्रीन लगी है, तो लोग बाहर होते हैं, उसमें बड़ा सुकून आता है जी। ये मुझे बहुत पहले शुरू कर देना चाहिए था, बड़ा लेट किया मैंने इसमें जी। ऐसा सोशल काम जो आज भी याद देखिए जी, बल्कि अगर डॉक्टर साहब ये ना बताते तो मैं बोल देता, क्योंकि जब पानी का एक घूंट जाता है ना किसी के हल्क में, बच्ची के, और जो बहनें माएँ 1-1 किलोमीटर दूर जाके पानी लेने चाहती थी, और जो इन्होंने इधर ट्यूबवेल लगवाए हैं, क्योंकि इसी इलाके में सारे लगवाए हैं, तो दैट इज द बेस्ट, जो कि उस बच्चे के और उस माँ के दिल से दुआ निकलती है ना, वो बड़ी ज़ोर से लगती है। और मेरा ख्याल है कि मैं भी जहाँ जहाँ बोरिंग्स करवाई हैं, जहाँ जहाँ वो 30 चल घरों को पानी जा रहा है, वो मैंने कुछ थोड़ा सा सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर दिया, क्योंकि गलत वो यूज़ भी हो जाता है। तो उसको परमानेंट करने के लिए वो जो पानी का, उसके अगेंस्ट हम मांगते नहीं कुछ भी,
بے شک تو جب مانگتے نہیں ہیں تو وہ سب سے مزیدار چیز ہوتی ہے، سب سے مزیدار. اور جب رات کو بستر پہ لیٹتے ہیں تو دوسرا لمحہ نہیں لگتا، نیند آتی ہے. بے شک. ایک بات میں حدیث کوٹ کرنا چاہوں گا. ایک میرے نبی کے صحابہ حضرت سعد بن عبادہ، ان کی والدہ فوت ہوئی تو بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے کہ اللہ کے رسول میری والدہ فوت ہوئی، کوئی ایسا ہے سکتا کہ دوست کو ان کو ثواب پہنچ سکے؟ تو میرے نبی نے ارشاد فرمایا سب سے بہترین صدقہ پانی ہے. اس وقت اہل مدینہ کو پانی کی سخت ضرورت ہے. ایک ساتھ کنواں کھدوا کہا کہ لوگ وہاں سے پانی لے کے جائیں. انہوں نے جب کنواں کھدوایا پانی نکلا سب سے پہلے میرے نبی کو وہاں پر بلایا اور میرے نبی نے اس کنویں کا نام ہی بیر ام سعد رکھ دیا کہ یہ اس ام سعد کی ماں کا کنواں ہے. اور فرمایا جس وقت تک لوگ اس میں سے پانی پیتے رہیں گے لوگ ارزاق ہوتے رہیں گے، میری ماں کو ثواب ملتا ہے. انہی کی بات کو میں آگے لے کے جاتا ہوں کہ کسی نے مجھے کہا کہ الیکشن کے دنوں میں آپ نے بڑا زور لگایا تو آپ کو فائدہ کیا ہوا؟ میں نے کہا مجھے فائدہ یہ ہوا کہ ابھی تک وہ مائیں اور بہنیں اور بھائی جن کو پانی ملا ہوگا وہ دعائیں کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے تھے کہ اہل مدینہ کو پانی کی ضرورت ہے، اہل اسلام آباد کو بھی بڑی ضرورت ہے. جتنے اہل اسلام آباد والے تھے نا تو اب غیر فلٹر کے پانی، فلٹر والا پانی بھی ویسے تو ہی رحمت ہے، ورنہ آپ کو آ کر بوتل لانی پڑتی ہے. ٹھیک بات ہے. 200-250 کی بوتل آپ پرچیز کرتے ہیں اور وہ رات کو آپ پی کے صبح پھر کیسے. پر آپ کو بھی کوئی نوسرباز قسم کا برکت ٹکا ہے کہ جو آیا ہو اس نے کہا ہو کہ اتنے پیسے چاہیے فلاں کی شادی کروانی ہے؟ بہت ہے یاسین بھائی، آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، بہت ہے. میں نے پھر ٹیم ابھی کی ہے چیک کرنا. ایک لیڈیز میرے پاس، ایک چھوٹی مثال دے رہا ہوں، کسی کا نام نہیں دے رہا، کہ وہ آئی ہیں بل لے کے محلے میں سے. انہوں نے بل پکڑا کسی کا، ہمارا مکان کا نام چیک کرتے ہیں، آئی ڈی کارڈ چیک کرتے ہیں، پھر وہاں پہ ہر علاقے میں دوست پہ ہیں ان سے بھی چیک کرا لیتے ہیں. تو اس بندے نے اسے کہا کہ ڈیرے پہ چلے جاؤ، اب یہ بل کے آدھے پیسے مجھ سے لے لو. اس کو آدھے میں پڑا تو یہ وہ جمع کرا دیں گے، چیک نہیں کریں گے، 3 دور وہ کام بندہ بھیجیں گے. کئی بندے مجھے خط پکڑاتے ہیں کہ ہمارے خواب میں کوئی آیا، جب ہم نام بھی لیتے ہمارے بال کھڑے ہو جاتے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے پاس جاؤ. تو اس میں سے بے روزگاری میں بھی گنتا ہوں، اس طرح میں گنتا ہوں تو تقریباً 85% لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. پتہ بھی ہوتا ہے لیکن ہم لوگ اگنور کرتے ہیں. اس سے کوئی یہ نہیں کہ ایکشن لیتے ہیں یا افواہ ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں کرتے، تھوڑی بہت مدد سے بھی کر کے بھیج دیتے ہیں، لیکن پتہ ہوتا ہے ہمیں، بالکل پتہ ہوتا ہے. آج کل میں کہتا ہوں کہ 90% لوگ جھوٹ بول رہے ہیں. جی پیارا سورج ورکا ایک ورکا کا دل ہوتا ہے، یہ پتہ بھی ہے جھوٹ بول رہا ہے پھر بھی پورا پارا کہا کہ 2-4 ہزار دے گی، خالی نہیں بھیجنا. جی میں باہر ملک بھی ہوتا ہوں نا تو میں مجھے کال آتی ہے اپنے ڈیرے سے جو دیکھتا ہے، پھر میں بھائی کو فون کرتا ہوں کہ جو عورتیں آئی ہیں یا بچے ہیں وہ خالی نہ بھیجو، جتنے بھی ہلکا سے کرو خالی نہ بھیجو. خالی کسی کے ہو اللہ دروازے سے نہ کسی کو بھیجے. اگر آپ فاروق صاحب کو ایک تجویز کریں کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے اور فاروق صاحب نے کہا آپ کو تجویز کریں، پہلے آپ فاروق صاحب کو تجویز کریں کہ یہ جو ورک ہے یہ کریں، اس میں تھوڑے سے پیسے بھی کم خرچ ہوں گے لیکن اس میں لوگوں کا بھلا ہو جائے گا، فائدہ ہو جائے گا، آپ کیا کریں؟ فرق میں نے تو یہ آپ کو تجویز یہی دوں گا کہ ٹیکنیک ٹیسٹ جیسے ٹیکنیکل ایجوکیشن ہوتی ہے اس کے ایمیزون ہو گیا، پلمبرز ہو گئے، الیکٹریشینز ہو گئے ہیں، سیکورٹی گارڈز ہو گئے، اس کی ٹریننگ سینٹر کھولیں اور پراپرلی ان سب جتنے بھی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان سب کو آپ اس 3 مہینے کی ٹیکنیکلی سرٹیفکیشن کروائیں اور اس کو ملک کے باہر بھیجیں ان لوگوں کو، کیونکہ جب تک وہ ملک سے باہر نہیں جائیں گے وہ روزگار نہیں کمائیں گے اور ان کے جو آنے والی نسل ہے وہ پڑھ نہیں سکے گی. تو میرا آپ یہ کہہ رہے ہیں ویسے سوچیں کہ فاروق بھائی نے اپنے ٹک ٹاک پہ جا کے کتنی ویڈیو بنائی، بھائی جس چیز میں کورس کرنا ہے ہر ڈیرے کے باہر آج نہیں اس میں ایک طریقہ ہوگا. اس میں اگر یہ ایک سیشن کے 100 بچے کو لیتے ہیں تو 100 جو پڑھے لکھے لوگ نہیں ان کو 3 ماہ کی ٹریننگ ہے. 3 ماہ کی ٹریننگ کے بعد پھر ان کو ڈفرینٹ جو لوگ ملک سے باہر بھیجتے ہیں وہ باہر سے لوگ آتے ہیں، عربز آتے ہیں اور ان کی ٹیسٹ ہوتا ہے اور وہ ملک سے وہ جو ملک سے باہر جائیں گے وہ جو دعائیں ملیں گی وہ خاندان کی، وہ بیوی کی، وہ ماں کی، اس کا کوئی لیکن جی میری تھوڑی سی خاکان تو بڑے بھائی ہیں،
इलेक्शन से पहले मेरी इनकी मुलाकातें रही, तो अभी भी रब्ते में रहते हैं। मेरी सोच थोड़ी डिफरेंट है। मैं नौजवानों को पाकिस्तान से बाहर भेजने के हक़ में नहीं हूँ, मैं वहाँ से लाने के हक़ में। मैं वहाँ पे इन्वेस्टर से बहस करता हूँ। अब सारे नौजवान चले गए, डॉक्टर्स चले गए, इंजीनियर्स चले गए, ये चले गए, तो हमारा पाकिस्तान तो बदनाम खसारे में चला जाएगा भाईजान। मैं वहाँ से इन्वेस्टर से जब लाता हूँ तो मुझे 2-2 दिन लगते हैं बहस करते हुए, गोरे को मनाते हुए, इन्वेस्टर्स को मनाते हुए। अभी पाकिस्तानी जो हमारे इन्वेस्टर नाराज़ हो गए हैं, मैं अभी भी कोशिश करता हूँ कि उनके मसले हल हो, वापस आएँ। हम देखें ना मलक साहब, अभी भी आपने वीडियोस जो इनके वेरीफाइड अकाउंट है, मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ, आप सोशल मीडिया फॉलो करते हैं, यहाँ की मस्जिदों की लगाते हैं, बाहर की नहीं लगाते। अगर उनका फीद इस्तेखान तो अभी भी जेल में लगा हुआ, ये मैं पाकिस्तान की जेलों का हूँ, एक जेल का नहीं बता रहा, कैद में। ये पेंच के पास उनका लगा हुआ है, ये उनके घर के बाहर लगा हुआ है। ऐसे ज़तात फिराई काम इधर ही कर रहे हैं। मैं भी जो मलक साहब पर बैठता हूँ तो वो पाकिस्तान के इशू पूछते हैं, उन्होंने आज तक मुझसे बाहर का इशू नहीं पूछा। उनकी हालात वैसे तंग हुए में तो मौक़े भी कम होगी पाकिस्तान से उनकी। नहीं जी नहीं, है लोगों से कि यार मैंने इतना बेहतरीन ताउन मिले। मलक साहब 70+ है, उन्होंने जिंदगी में 70+ जा रहे हैं, तो उनका दिल, उनकी सोच, अभी भी उनकी औलाद, बेटियाँ, पोते सब पाकिस्तान में, तो उनका दिल पाकिस्तान नहीं। किसका दिल नहीं करता कि पहली फ्लाइट में वापस आए। इसी में हम जितना मर्जी बाहर रहना, मैं क्यों नहीं रहता हूँ, केसेस भी हैं, पकड़ा भी जाता हूँ, मैं भी हर कुछ दिन बाद वापस ही आता हूँ, क्योंकि ये हमारी जगह। मैं इस हक़ में हूँ कि हमारे नौजवान पढ़ लिख के यहीं रहें, और बाहर के देखें आप फैमिली से भी दूर हैं, वालिदैन की यहाँ खिदमत करते हैं, तो आप यहीं उम्र है। मैं भी कहता हूँ, अब तो मैं ये भी कहता हूँ कि जिन्होंने उम्रें भी ज़्यादा कर ली हैं, वो भी उन पैसों की लोगों को खाना खिलाएं यार, मदद करें लोगों को। बिल्कुल। अच्छा ये बताइएगा, आप एक सोशल वर्क पे रिलीज करें, आपकी तरह से क्या दलील? आपको पता है हॉस्पिटल से आ रहे हैं, बाकी मंगात कर रहे हैं, मेडिकल का बहुत बड़ा काम कर रहे हैं जी। मैं मेडिकल के हक़ में, देखिए मैं इनके पास कुछ बंदे भेजता हूँ। मैं इनको ये क्या कहूँगा, लेकिन मैं पहले दिन भी मेरी इनसे जो मुलाकात हुई वो भी सोशल वर्क के बारे में हुई थी। ठीक है जी, किस तरह करें, क्या तजवीज़ है, ये किस तरह। मेडिकल पे इस तरफ से मैं पीछे नहीं आ सकता, क्योंकि मेडिकल पे ये रहे, मेडिकल का काम और बढ़ा बहुत है ना, लेकिन ना बीमारियाँ बहुत है, डिप्रेशन में लोग हैं। जब हम फिर मेडिकल कैंप लगाते हैं, जिनको नहीं बीमारियाँ वो भी लेके जाते हैं, कहते हैं ये सब दवाइयाँ बाद में नहीं मिलेंगी, हम विटामिन ले जाएँ, प्रोटीन ले जाएँ, हम लोग विटामिन सी ले जाएँ, आँखें चेक करा लें। जिनको नहीं मसले वो भी आते हैं। इस दौर में खुराकें आप ऐसी कह लें, टेंशनें कह लें, मुसीबतें कह लें, ऐसी हैं कि हर बंदा को बीमारी है। कोई बंदे तो चेक ही नहीं कराते, फिर वो डायलिसिस तक पहुँच जाते हैं। क्यों पहुँच जाते हैं? क्योंकि उन्होंने चेक ही नहीं कराया ना, कभी उन्हें पता नहीं कि इस चीज़ से यूरिक एसिड ऊपर आता है, इससे नीचे जाता है। अवेयरनेस नहीं है लोगों को, तो लोगों को और चीज़ों में बहुत उलझा दिया गया। मेरे मेडिकल कैंप में ज़्यादातर लोग वही आते हैं जिनको कोई बीमारी ही नहीं होती, लेकिन हम उनको इनकार तो नहीं कर सकते ना। सोशल वर्क से एक कौन सा टारगेट है जो आप अचीव करना चाहते हैं कि यार मैं ये काम सोशल करना चाह रहा हूँ, मेरा हाल पड़ा तो मैं चाहूँगा? लास्ट में मैं जो ये है कि जो फ्री एम्बुलेंस सर्विस चलाऊँगा वाला सब, जिसमें बड़े टाइम से काम करूँ। जी जी, पूरे में मेरा तो कोई इलाका एरिया नहीं है, मैं तो सबको अपना इलाका कहता हूँ। सब जगह होगी, उसकी कोई पाबंदी हद नहीं होगी ख़ास सबके नाम की, फाउंडेशन के नाम की। देखिए पहले ज़रूरत नहीं थी, अब यहाँ पे मजबूरी है कि अगर आपने एक नंबर लेना है, रेड लाइन लेनी है, तो उसको आपको रजिस्टर करना पड़ता है। मेरी ज़िंदगी ख्वाहिश थी कि मैं NGO ना बनाऊँ, जब तक जिंदा मैं खुद काम करूँ। बड़ी बार मैंने आपको कहा था कि NGO बना ले, तो आप कहते थे मैंने नहीं। दिल नहीं मानता जी, वाला साहब ने इनकाउंटर नहीं रखा, मैंने भी नहीं रखा। वाला साहब ने NGO नहीं बनाई जब तक हुकूमत की काम के, मैंने भी नहीं बनाई, क्योंकि किसी का फंड या कोई चीज़ आगे वो जिम्मेवारी मैं नहीं संभाल सकता, मेरे पे बोझ हो जाएगा। लोग ट्रस्ट भी करते हैं, बात से भेज भी देंगे, लेकिन वो मेरी जिम्मेवारी से बाहर काम हो जाएगा। तो मैं आपसे ऐसा रजिस्टर बनाना है। अभी किसी से ट्रस्ट लेते हैं कि जरा चलो ये नहीं, मेरे पैसों में नहीं आते कल भी, नहीं, मेरी ज़रूरत नहीं पड़ी, अल्लाह भेज देता है, मुझे कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी किसी से मांगने की। आपका जो मेन बिजनेस है वो प्रॉपर्टी का ही है? प्रॉपर्टी का भी है, कुछ आगे पीछे भी इन्वेस्टमेंट्स हैं छोटी मोटी, जैसा आप किसी गाड़ियों में काम में गए, ना कोई दोस्त का शोरूम हो, इस तरह मिक्स ही है, मतलब ज़्यादा आप रियल स्टेट के हमें कहने जी। अगर वैसे एक अपनी ऑडियंस के लिए चले आउट ऑफ कंटेंट सवाल है, 5 लाख कनाल में ज़मीन होगी, पिंडी इस्लामाबाद, वो बीटी रोड वाली, वो नारोवाल, वो आगे पीछे ऐसे नहीं, ऐसे मेरी अब इतनी नहीं बनती, क्योंकि देखे ना हमारी ज़मीनें सही 4 लाख नहीं, ज़मीनें है ही नहीं, लोग हैं ज़मीनें तो रही नहीं है। आप ये हाईवे की पट्टी देख लो ना, जिसमें हम लोग सड़क रोड कहते हैं, इसको हम लोग हाईवे पुराना कहते हैं, इस पे यहाँ पे तो एक प्लॉट भी नहीं है, कहाँ रहे हैं आप लोग? पंजाब साइड पे चले जाए मेरे,
حیران ہو گیا. آپ ہمارے گاؤں سائڈ پہ چلے جائیں تو سب جگہ جو لوگوں کا 100 کنال کا پیس ہے تو اس سے سوسائٹی کی کٹنگ کی ہے لوگوں نے. یہاں سے جھانگ تک روڈ کی ہے, جھانگ سے پھر آگے ملتان اب ٹریک چلی گئی ڈیرے تک, تو وہ سب کٹنگ ہو گئی, روڈیں شہر بن گئے, نہیں ہے جگہ, پوری سٹی بن گئی. اب وہ خاموشی ڈھونڈنے کے لیے ہمیں نارتھن ایریا جانا پڑتا ہے, جو پہلے ہم اس سائڈ پہ جاتے تھے. نارتھن ایریا میں کیوں جاتا ہوں, بس یہی تھوڑا سا سناٹا ہوتا ہو تو کچھ بھی نہیں ہے. نہیں, کچھ کاموں میں بھی لگائی ہے. میرا جو پروجیکٹ ہے میں اپنی زمین پہ بنا رہا ہوں, اس سے آپ کا اگر زمین اپنی ہو تو اوپر کا آپ آرام سے کر پاتے ہو کام. جو میں نے زمین خریدنے میں لگانا تھا وہی میں ایک جو میرا اپنا ہے کہ کسی ایریا میں میں نے یونیورسٹی اور لے جاؤں, جو میرا خواب ہے اس حد تک میں نے پہنچنا ہے, ہاسپٹل مدرسہ یعنی ایک ہی ایریا میں سب کچھ ہو, وہ بس اس ٹائم تک میرا اینڈ ہے. کوشش ہے, اللہ کرا دے. یہ بتائیے گا کہ افطاری کی بات کیا مطلب رمضان میں رہتی ہے کہ آپ یہاں بھی کہیں لوڈو شوڈو کھیلتے ہیں, تاریخ پڑھتے ہیں, کیا یہ تو آج کل کے نوجوان میں آپ کو روڈوں کے اوپر نظر آئیں گے, آپ اسی طرح افطاری اور روزہ گزارتے ہیں یا کیسے گزارتے ہیں؟ نہیں, افطاری کوشش ہے کہ اپنی جگہ پہ ہی کروں, کیونکہ میں افطاری لگاتا ہوں. کوشش ہوتا ہے کہ میں خود سارا کروں, یہ شوق ہے نا کہ ان کے لیے خود افطاری بناؤں. افطاری کے بعد تھوڑا اگر ٹائم مل جائے واک پہ یا جم چلا جاتا ہوں, سوئمنگ وغیرہ. تو پھر بس ایسے چھوٹا ٹائم ہے افطاری سحری, کیونکہ بیچ میں نہیں سمجھتا جیسے عبادت کرنی ہے یا کرنا تو بہت بڑا کام ہے, بہت زیادہ ٹائم ہے. نماز آپ عبادت کریں پتہ ہی نہیں لگتا. میں کہتا ہوں افطاری سحری جڑی ہوئی, اگر لیٹنا تو باقی گیمز وغیرہ میں نہیں کھیلتا, گیم نہیں کھیلتا نہیں. ویسے محتناب جی آپ ماشاء اللہ بہت بڑی بڑی قرآن میں فضل صاحب بھی مجھے نظر آتے ہیں اور دہلی کی پر. یہ محفل نعت جو ہے یہ والد صاحب کا شوق تھا کہ ہم نے آپ کے والد صاحب سے محفل نعت کا یہ سلسلہ دیکھا, یا آپ نے خود اس کو, آپ تو ماشاء اللہ طارق ٹی وی صاحب بھی ڈیرے پہ آ چکے ہیں جی, اور وہ سلمان مصطفی صاحب بھی ہے وہ بھی, اور دوسرے جو ہیں تیسرے حضرات ہیں, بلکہ آپ کیا نام ہے ان کا, تر مسعود صاحب کراچی سے بھی آئے تھے, انڈیا والے جو ڈاکٹر نیک صاحب, ڈاکٹر ذاکر ان سے بھی آپ کی آج تک وہی محبت سے آپ کے سائی ہے. یہ محفل کا ادھر سے شوق پڑا. جمعے کا دن میں ہمیشہ چوز کرتا ہوں ڈیرے بیٹھنے کے لیے, کوشش کرتا ہوں کہ جمعے کا ہی دن ہو. جمعہ پڑھ کے ایک تو برکتیں ہوتی ہیں, اور جمعے کا آغاز ہی اگر سوچیں کہ عوام میں اللہ کے نام لیے جا رہے ہیں, اونچے اونچے لوگ سن رہے ہیں, تو آغاز ہی اچھا ہو گیا نا. اسی بہانے ہم بھی عالم دین سے مل لیتے ہیں, ان کی آواز سن لیتے ہیں, یا ایک آغاز ہی اچھا ہو جاتا ہے. ڈیرے پہ برکتیں آتی ہیں, رحمتیں آتی ہیں, فرشتے آتے ہیں جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں اوپن مائک پہ. میں اس لیے آغاز ہی اللہ کے نام سے کراتا ہوں کہ آگے معاملات خود ہی اللہ سنبھال لے گا. تو یہ 50 کے قریب مساجد ہیں جو پنڈی اسلام آباد میں آپ نے کو فن کیا ہے. مساجد تو بہت ہیں جی, آپ تھوڑا سا دیکھیں نا, اور کاموں کی طرف بھی ہم آگے. میں دنیا کا سب سے جو چھوٹا خطبہ ہوا تھا نا جمعے کا, اگر نیٹ پہ سرچ کریں تو وہ یہ تھا کہ اگر آپ کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیتے ہیں تو سمجھے آپ 7,000 مسجد تعمیر کر لی, اس سے زیادہ اچھا ہے. دنیا کا سب سے چھوٹا خطبہ, ہاں, وہ خطبے سے ممبر پہ چڑھے کہہ کے نیچے اترے, اور یہ خطبہ تھا. اور میں بھی آپ کو ابھی بتا رہا تھا کہ جن بھائیوں نے عمرے کر لیے ہیں زیادہ اچھی بات ہے, دوبارہ بھی اللہ کو توفیق دے جب بلائے, لیکن آپ لوگوں کے مسائل بہت ہیں نا, پڑوسی بھوکا سویا ہو, لوگ بھوکے مارے ہو, آپ ادھر وی اے پی ہوٹلوں میں یہ عمرے کرو, وہ بھی چلے ٹھیک ہے, اب میں منع نہیں کرتا, لیکن وہ پہلے لوگوں کی مدد کرے نا. اب میں دوستوں کو بھی سمجھاتا ہوں, اب یہاں پہ مسائل بہت ہیں جی, اب لوگوں کو مسائل بہت ہے, پہلے اتنے ایشوز نہیں تھے. سب سے بڑا مسئلہ روٹی کے آج تک, ویسے تو پیپل پارٹی کے پرانے ورکر بھی ہیں, فرق تھا روٹی کباب مکان کو ہونا چاہیے تھا, لیکن آج کا صرف روٹی کے ہیں یا اوور آل مہنگائی کا ہے. مہنگائی کا سب سے زیادہ پرابلم ہے, اور روزگار جو انکمنگ ہے وہ بہت کم ہے, اور جو ایکسپینسز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, تو پھر ہر ایک کا جو بجٹ ہے وہ ان بیلنس ہے. حضور میں تو ساری بہار سے ہے, حضور
सारी बहारें आप से है मैं बेकरार था मैं बेकरार था मेरा करार आपसे है हुजूर मेरी तो सारी कसम खुदा की ये सब का वकार आप से है हुजूर मेरी तो सारी मदीना कहाँ मेरी हस्ती कहाँ ऐसे मदीना मेरी हस्ती ये हाज़री का सबब बार बार आप से है हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है सारी बहार आपसे है सुभान अल्लाह। और जिसकी बहार मेरे आका से हो तो फिर उसकी जिंदगी या आखिरत दोनों बेड़ा पार हो जाता है। डायरेक्टर साहब आप बताएं कैसे हैं, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे आप दोनों हज़रात की मुफ्ती को एंजॉय कर रहे थे? जी बिल्कुल। दोनों शख्सियात जो हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद की जानी शख्सियात हैं और मेरा नहीं ख्याल कि कोई पिंडी इस्लामाबाद का कोई ऐसा बासी है जो दोनों को शख्सियात को जानता ना हो। मैं आज आपको पता डिस्टर्ब क्यों नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने बेनज़ीर इनकम स्पोर्ट के नाम से बिल्कुल अलग एक सेगमेंट कर बिल्कुल। तो मुझे वन आपसे सवाल करना है। जी बिल्कुल ठीक है। चलें इनसे गपशप बोले खान साहब गुफ्तगू को समेटिएगा, क्या मैसेज देंगे अपना ओवरऑल सोशल वर्क के हवाले से, बाकी चीज़ों के हवाले से कि किस तरह हमें करना चाहिए और रमज़ान हो जैसे पर भाई ने कहा कि रमज़ान के बाद भी आपको कोशिश करनी है, तो बताइएगा किस तरह हमें ये लेके चलना चाहिए। आई थिंक पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा वेलफेयर करने वाला मुल्क है और जो वेलफेयर और
ज़कात और इन सब चीज़ों में यहाँ के जो बासी रहने वाले हैं वो सबसे ज़्यादा काम करते हैं। हमारे मुल्क में चूँकि 85% अवाम दबी हुई है, उनका रिज़्क इतना ज़्यादा नहीं है, जिसकी वजह से जो हमारे 15% जो एलीट क्लास है उनको अब पूरे इस रीजन में देख लें तो बहुत कम आपको नाम, गिने चुने नाम होंगे जो वेलफेयर कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि बाकी लोग भी जिनको अल्लाह ताला ने रिज़्क दिया हुआ है उनको आगे आना चाहिए मिल के, और वो सिर्फ रमज़ान नहीं पूरा साल, जो फरूक भाई ने ये बात की है कि पूरा साल अगर वो करें तो फिर एक चेंज आएगी, एक तब्दीली आएगी। वो नया पाकिस्तान की तब्दीली नहीं होगी, वो बेहतरी की तब्दीली होगी। और इंशाअल्लाह ताला अगर जैसे मेरी ये आवाज़ बाकी भाइयों तक पहुँचेगी तो वो डेफिनेटली वेलफेयर के में बहुत इंजॉयमेंट है, बहुत मज़ा है, बहुत बरकतें हैं और दिल का सुकून है। और जैसे बात की कि सुकून से सोते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। तो सुकून से सोना उन लोगों के लिए भी है। तो मेरा मशवरा यही है कि सारे भाई आगे बढ़ें और उन लोगों की मदद करें जिनको अल्लाह ताला ने कम रिज़्क दिया है। पर भाई दोस्त नंबर 1 सवाल के फरूक खान क्रोकर ने लंबे बाल रखे, लंबा चौड़ा रखा, ब्लैक कपड़े ज़्यादा पहनना शुरू किए, बच्चों में फॉलो करना शुरू कर दिया जी, सोशल मीडिया पे आपके यारों दोस्तों ने आपके ऊपर ध्यान देने वाला। आज आप क्या मैसेज देते हैं कि मुझे किन किन चीज़ों में फॉलो करो? देखें जी, काफ़ी बार के दोस्त मिलते हैं जो कहता है वीडियोस देखें, हम नमाज की तरफ आए, बंदा किसी से भी सीख सकता है। आज का तो मेरा यही पैगाम है कि देखिए जी, नमाज है तो तरक्की है, नमाज है तो आपने जो दरख्त झुकता है फल देता है, आंकड़ा दब तो कुछ भी नहीं हो, किसी काम का काटने के अलावा किसी काम का नहीं रहता। नमाज पढ़ें। देखिए मदद की जब मैं लोगों को कहता हूँ, लोग कहते हैं हमारा पैसे नहीं है जी। मदद तो ज़रूरी नहीं है कि आप लाखों में कर रहे हैं, मदद तो ये भी किसी बुज़ुर्ग को आप पकड़ के रोड पार करा दें, किसी फ़कीर को पानी पिला दें, मदद के बहाने ढूंढना थे। हर चीज़ की ज़कात अल्लाह ने रखी है, जिस्म की ज़कात रोज़ा है, तो मदद के लिए सिर्फ पैसे नहीं चाहिए, दिल चाहिए। तो बड़ा आसान है, हम बड़ा पहाड़ समझते हैं कि वेलफेयर पता नहीं क्या है, जब करीब जाएंगे तो कुछ भी नहीं निकलेगा इंशाल्लाह। हिम्मत करें, आसान काम है। अब मुझे मैसेज दीजिएगा रमज़ान के हवाले से। बहुत सारे दोस्त हैं जो मुकम्मल तौर पर जो है वो खुशियाँ नहीं मना सकते। बहुत सारे मिसाल है जिस फॉर्म में चले फिर इस मिसाइल माली मसला है, वैसे तो वो सवार भी करी है, लेकिन कोई नया अंदाज इस पर क्या अपनाएं कि इस पे पोशी भी कायम रह जाए और मदद भी हो जाए और मामला के साथ। शतवश लोग देखें जी, अपने इलाके में अपने इर्द गिर्द तो हमें पता होते हैं कई शतपोशोदारी, हम लोग पैसे भेजते हैं, लेकिन शतपोशी संभालना बड़ा मुश्किल काम है। अल्लाह किसी की शतपोशी कायम रखे। अब शतपोशी का एक ही तरीका है जी, अपने इलाके महल्ले में खुद आपको पता हो शतपोश लोग हैं तो आप लोग घर घर मदद पहुँचा सकते हो। इसके अलावा यकीन में कोई हाल नहीं। मतलब जैसे ना मुझे नहीं पता कि बाकी दूसरे शहरों में, दिलों में, सूबों में कौन से पोश है। आपने मैं इलाके का उंगलियों पे आपको गिना सकता हूँ, मेरे पास लिस्ट है उंगलियों पे, जिनको चुपचाप मेरा बंदा जाके मिल लेता है, जो अल्लाह ने औकात दिया मदद कर देता है। हर अपने इलाके में से बंदों को खुद आप उठना पड़ेगा, खुद मदद करनी पड़ेगी, किसी के इंतजार में ना रहे। बहुत कुछ मुझे एक छोटे से ब्रेक की इजाज़त दीजिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा मुलाकात होती है इस दुआ के साथ, इस उम्मीद के साथ हम दोनों मेहमानों को रुखसत करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला खालिस नीयत के साथ और आगे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब बेहतरीन उम्मत की होने के साथ साथ मखलूक के खिलाफ खुदा का जो है वो दर्द रखने वाला बनाए। जैसे ब्रेक के बाद दोबारा मुलाकात की, माँ चलेगा।